نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. وقال الله تعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. امت مسلمہ آج جن حالات سے دوچار ہے، یہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. ہندوستان میں اس وقت جو ماحول ہے، اور جس ماحول میں مسلمان زندگی گزار رہے ہیں، اس سے بھی سب واقف ہیں. ان حالات میں ہمارے کرنے کے کام کیا ہیں، ان پر ہمیں خاص توجہ کی ضرورت ہے. ہم جن حالات سے دوچار ہیں، امت کی تاریخ کا مطالعہ کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ اس سے بھی سخت حالات اس امت پر آئے ہیں، اور ان سخت ترین حالات سے بھی امت نکلی ہے. آج بھی اگر ہم اپنی ذمہ داریوں کا احساس کر لیں، اور جو کام ہمارے کرنے کے ہیں انہیں کریں، تو انشاءاللہ ان حالات سے جلدی نکل جائیں گے. لیکن افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ ان تمام بدترین حالات کے باوجود ہمارے اندر احساس ذمہ داری نہیں ہے. ہم میں سے ہر فرد کی کچھ نہ کچھ ذمہ داریاں ہیں، انفرادی طور پر بھی یعنی اکیلے بھی، اور اجتماعی طور پر بھی. ہم ان ذمہ داریوں کی طرف متوجہ ہوں تو یقیناً حالات بہتر ہوں گے، اور ہم ان حالات سے بہت اچھے انداز میں گزر جائیں گے. میں نے جو آیات پڑھی ہیں، سورہ زمر کی دو آیات پڑھی ہیں، ان میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ میرے بندوں سے کہہ دیجئے،
اور ان بندوں سے جنہوں نے اپنی ذات پر ظلم کیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید نہ ہو. یقیناً اللہ رب العالمین تمام گناہوں کو معاف کرنے والا ہے اور یقیناً وہی غفور الرحیم ہے. اور تم سب اپنے پروردگار کی طرف متوجہ ہو جاؤ اس سے پہلے کہ تم پر کوئی عذاب آ جائے اور پھر تمہاری کوئی مدد نہ کی جائے. اس آیت میں جو لفظ ظلم آیا ہے کہ ان بندوں سے آپ کہہ دیجئے کہ جنہوں نے اپنی ذات پر ظلم کیا ہے, اس سے کیا مراد ہے؟ ہم اگر غور کریں, توجہ دیں, اور ہم میں سے ہر شخص اپنی ذات میں غور کرے, قرآن مجید میں ایک جگہ کہا گیا ہے وفی انفسکم افلا تبصرون, تم اپنی ذات میں غور کرو, اپنے اندر غور کرو, تو معلوم ہوگا کہ ہم خود اپنی ذات کے لیے ظالم ہیں کہ ہم نے اپنی فکر کو, اپنی صلاحیتوں کو, اپنے ذہن کو, اپنے ہاتھ پیر کو, اپنی طاقت و قوت کو, اپنے علم کو وہاں صرف نہیں کیا, وہاں خرچ نہیں کیا جہاں ہمیں کرنا چاہیے تھا, اور یہی ظلم ہے. تو ہم میں سے ہر شخص خود اپنے لیے ظالم ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ بندے جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید نہ ہوں. ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا, بلا شبہ اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف فرمانے والا ہے. یعنی اگر ہم سچے دل سے اللہ کی جناب میں اپنے گناہوں پر پشیمان ہوں, شرمندہ ہوں, توبہ کریں, تو بلا شبہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع ہوں. دوسری جو آیت میں نے سورہ آل عمران کی پڑھی ہے, اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ, حالات سے گھبرائے نہیں, پریشان نہ ہوں, غم نہ کریں, تم ہی سربلند رہو گے اگر تم مومن ہو. ہمارے جو کرنے کے کام ہیں ان میں سے ایک سب سے پہلا کام ہے ثابت قدمی, اللہ تعالیٰ کے دین پر مضبوطی سے قائم رہنا. یہ ایک ایسی صفت ہے کہ جب بندہ اللہ کے دین پر مضبوطی سے قائم رہتا ہے اللہ رب العالمین اس کی مدد کرتا ہے اور اس کو ثابت قدم کرتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا, بڑی اہم آیت ہے یہ کہ اگر تم نے صبر کیا یعنی ثابت قدم رہے اور پرہیزگاری کی زندگی اختیار کی, پرہیزگار بن کر دنیا میں رہے, لا يضركم كيدهم شيئا, ان کی سازشیں, ان کا مکر و فریب, ان کی پلاننگ تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکے گی. لیکن اس سے پہلے دو کام کرنے, صبر یعنی ثابت قدمی اور تقوی, پرہیزگاری. اللہ نے فرمایا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, اگر تم نے اللہ تعالیٰ کے دین کی مدد کی اور اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو جمع دے گا. آج ہم دیکھیں ہمارے اندر تقوی کہاں ہے, ہمارے اندر صبر کہاں ہے, کتنے پرسنٹ ہمارے اندر صبر ہے اور کتنے پرسنٹ ہمارے اندر تقوی اور پرہیزگاری ہے.
اسی طرح اللہ رب العالمین نے ایک اور جگہ فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، مسلمانوں صبر کرو، یعنی جمے رہو، ثابت قدم رہو اور ایک دوسرے کے ساتھ متحد رہو، ورابطو ایک دوسرے کو تھامے رکھو، اتحاد، استقامت، صبر، واتقوا اللہ اور تقوی، اللہ کا تقوی، پرہیزگاری، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو سکو. کامیابی کی ضمانت دی ہے اللہ تعالیٰ نے، لیکن ان شرائط کے ساتھ کہ صبر و استقامت، تقوی اور پرہیزگاری اور اتحاد، اگر یہ کام تم نے کر لیا لعلکم تفلحون تو تم کامیاب ہو سکو گے. تو میرے بھائیوں، یہ ہمارے کرنے کے کام ہیں. اسی طرح اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں مختلف موقعوں پر ہمیں ہدایات دی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے ہمیں بہت سی نصیحتیں ملتی ہیں. ہم سوجھ بوجھ سے کام لیں، جوش اور جذبے میں اپنا ذہنی توازن خراب نہ کریں، غصے پر کنٹرول کریں، جوش پر کنٹرول کریں، دانائی اختیار کریں، عقل مندی اختیار کریں، حکمت اختیار کریں، سوشل میڈیا کے پروپیگنڈوں پر توجہ نہ دیں، دھیان نہ دیں. اس پر بہت کچھ جھوٹ چل رہا اور ایسی ایسی چیزیں آ رہی ہیں کہ آدمی اس پر یقین کر کے کچھ نہ کچھ غلط فیصلے کر لیتا ہے. اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ اور توکل رکھیں، یہ ہمارے کرنے کے کام ہیں. اللہ تعالیٰ وہ ہم سب کو دیکھ رہا ہے، ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ اللہ ہے اور اس کائنات کا وہی اکیلا مالک ہے اور یہ کائنات اسی اکیلے اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے، اسی کا کنٹرول اس کائنات پر ہے، وہ دیکھ رہا ہے، اس پر ہم بھروسہ رکھیں. اسی طرح اپنے ایمان کو مضبوط بنائیں. آج ہمارا ایمان بڑا کمزور ہے، تھوڑی سی دیر میں ہم اللہ رب العالمین کی توحید کو بھول کر شرکیہ کاموں میں مبتلا ہو جاتے ہیں. جہاں ذرا سا فائدہ نظر آیا وہاں ایمانداری کو چھوڑ دیتے ہیں. تو ہم اپنے ایمان کو مضبوط کریں، اللہ تعالیٰ سے اپنے رشتے کو مضبوط کریں. شاید آج وہی ہم سے ناراض ہے، ہم اپنے اللہ کو راضی کریں، روئیں اس کے آگے، گڑ گڑائیں اس کے آگے، استغفار کریں، توبہ کریں اور اسے راضی کریں. شاید وہ ہم سے ناراض ہے، اس نے اپنے راضی کرنے کے لیے بھی ہمیں نسخے دیے ہیں، ہمیں طریقے بتائے ہیں. ہم التجا کریں اس سے، مانگیں اس سے، وہی دینے والا ہے، وہی حالات کو پلٹنے والا ہے، وہی حالات کو درست کرنے والا ہے. اس لیے میرے بھائیوں، ہم اللہ تعالیٰ کی ذات سے اپنے رشتے کو مضبوط کریں، اپنے اعمال کو درست کریں. ہمارا عمل، عملی زندگی، اس میں بڑا فساد ہے، بڑی خرابیاں ہیں. تو عملی زندگی کو درست کریں تو یقیناً ہمارے حالات درست ہوں گے. اللہ اور اس کے رسول کے احکام کی پابندی کریں. ہم اللہ تعالیٰ اور اس کے نبی سے محبت کا دعویٰ تو کرتے ہیں، لیکن جب اللہ کی اطاعت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی بات آتی ہے
तो हम उसको भूल जाते हैं। हमें बहुत कुछ याद आता है, आज दौलत, ऐश, इशरत, बड़े बड़े मकानात, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, इन सब चीज़ों ने हमें पागल कर दिया है और इस पर हिर्स पर हिर्स, इतना है और हो, इतना है और हो। अल्हाकुम अत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, और की हिरस ने हलाक कर दिया है, यहाँ तक के लोग कब्रों को पहुँच गए। तो मेरे भाइयों, हिर्स, लालच, और सिर्फ दुनिया ही दुनिया, पैसा ही पैसा, उसके पीछे भागना, इसने हमें तबाह कर दिया है, बर्बाद कर दिया है। पैसा कमाएं, पैसा कमाना बुराई नहीं है, खूब कमाएं हलाल तरीके से, लेकिन उसको खर्च भी सही तौर पर करें, उसे बर्बाद ना करें, फजूल चीज़ों में बर्बाद ना करें। आज देख लीजिए हमारी तकरीबात में कितना फजूल पैसा, लाखों रुपए खर्च होते हैं, किस लिए? कि कौम में, बरादरी में, सोसाइटी में हमारा नाम हो जाए, तारीफें हों, और होती हैं। हफ्तों जिक्र होता है, यहाँ सुना है फलां के यहाँ देखा, उसने इतना इतना दिया है और ऐसी तकरीब की है, इतना खर्च किया है, 50 लाख, 1 करोड़ की शादी की है। ये सब आज हमारे माशरे में आम है, ये कोई नई बात नहीं है, और मुझसे ज़्यादा आप वाकिफ हैं कि सब बुराइयाँ आज हमारे अंदर मौजूद हैं। जो आदमी 1-2 करोड़ की शादी कर रहा है, उससे जाकर आप कहें कि अपने मोहल्ले में 50 लाख की लागत से एक प्राइमरी स्कूल कायम कर दो, जहाँ गरीब मुसलमानों के बच्चे तालीम हासिल करें, वो तैयार नहीं होगा, इल्ला माशा अल्लाह कोई तैयार हो जाए, लेकिन इस काम के लिए तैयार नहीं होते। उसके लिए 10 बहाने, कारोबार ऐसा है, फला ऐसा है, फला ऐसा है, आजकल बाजार बड़ा ठंडा है, आजकल ये सूरत हाल है मियाँ बस, और आपने ज़्यादा बासर आप हुए तो उसने चंद हज़ार रुपये आपको दे दिए, अब आप मारे मारे फिरिए दर दर। मेरे भाइयों, आज हमारी कौम का, आज हमारी मिल्लत का यही हाल है कि हम अपने पैसे को वहाँ खर्च करने के लिए तैयार नहीं है जहाँ उसकी ज़रूरत है। अल्लाह ने कौम को दिया है, ऐसा नहीं है कि कौम पैसों से खाली है, ऐसा नहीं है, लेकिन उस पैसे के इस्तेमाल का मसला है। अगर हम इस्तेमाल करें और सही जगह इस्तेमाल करें तो उसका फ़ायदा पूरी कौम को होगा, पूरी मिल्लत को होगा। ये ज़िल्लत और रुसवाई, ये तरक्की और इज्जत में तब्दील हो जाएगी। लेकिन आज हमारी आंखें नहीं खुल रही हैं, और मालूम नहीं कब खुलेंगी, कुछ नहीं पता। इतना सब कुछ होने के बावजूद भी आंखें नहीं खुल रही, और हम अपना जायज़ा और तज़िया करने के लिए तैयार नहीं हैं। इसलिए मेरे भाइयों, हम सबको अल्लाह से डरना चाहिए, नमाज़ों की पाबंदी। आज कितने परसेंट मुसलमान नमाज की पाबंदी करते हैं, सोचिए। आदमी बड़े फख्र से कहता है कि मैं क्या बताऊं, 4 नमाज़ें तो पढ़ लेता हूं, लेकिन फजर की नमाज में उठा नहीं जाता, 9 बजे उठता हूं। यानी मुद्दतों हो गई फजर की नमाज पढ़े हुए, उसके वक्त पर 9 बजे 10 बजे उठ के फजर की नमाज पढ़ता है। ये इकामत सलात नहीं है। कुरान मजीद में जो मुतअद्दद मकामात पर अल्लाह ने फरमाया अकीमुस्सला, नमाज कायम करो, नमाज कायम करो, क्या माना है इसका? 5 नमाज़ों को उनके वक्त पर सही तौर पर, मसनून तरीक़े पर अदा करना, यह है इकामत सलाह।
लेकिन आदमी सोचता ही नहीं, एहसास ही नहीं। सुबह को 7 बजे का बच्चों का स्कूल है तो उठ जाएंगे, 7 बजे उठेंगे, आजकल 6 बजे जमात हो रही है, तो बच्चों को बस तक छोड़ आएंगे फिर आगे सो जाएंगे। लेकिन 1 घंटा और पहले उठ जाएं कि नमाज फजर भी अदा कर लें और जमात से पढ़ लें, इसकी जहमत हम गवारा नहीं करते। तो डरें अल्लाह से। जब कौम बेनमाजी हो जाएगी, उसकी अक्सरियत बेनमाजी हो जाएगी, तो अल्लाह की नुसरत कैसे आएगी, अल्लाह की मदद कैसे आएगी। दूसरा फरीजा है ज़कात की अदायगी। आज ज़कात भी सही तौर पर मुसलमान न निकालता है न अदा करता है, इल्ला माशा अल्लाह, चंद लोगों की बात नहीं की जा सकती, लेकिन अक्सरियत ऐसे लोगों की है जो पूरे तौर पर अपने माल का हिसाब लगाकर ज़कात नहीं निकालते और सही तौर पर उसका इस्तेमाल भी नहीं होता। तो नमाज और ज़कात, ये दो बड़ी बुनियादी चीज़ें हैं आमाल सालिहा में, नेक आमाल में, फ़राइज में बड़ी अहम हैं। इसी तरह हम अपने अखलाक को बेहतर बनाएं। आज अखलाकी तौर पर हम में बहुत सारी कमज़ोरियां हैं, हम अपनी ज़बान का सही इस्तेमाल करें, सही सोच रखें, सही फिक्र रखें, और अखलाक के हथियार से हम दुश्मन का मुकाबला करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा पढ़ें तो मालूम होगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह दुश्मनों के सामने, मुखालिफीन के सामने अखलाक का मुजाहरा फरमाया, बेशुमार वाक़यात। और आपकी मजलिस में आकर जो सख्त दुश्मन था, मुखालिफ था, उसने इस्लाम कबूल कर लिया। तो हम अपने अच्छे अखलाक का मुजाहरा करें, गैर मुस्लिमों के साथ भी अच्छे अखलाक का मुजाहरा करें। हर कम्युनिटी में सारे लोग ख़राब नहीं होते हैं, कुछ लोग ख़राब होते हैं, कुछ अच्छे भी होते हैं, यही हाल मुसलमानों का। तो हम मुसलमान हों कि गैर मुस्लिम हों, सबसे अच्छे अखलाक का मुजाहरा करें। हमारे पड़ोस में अगर कोई गैर मुस्लिम रहता है तो हमारी ज़ात से उसको तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। ये खाली घर से मुतल्लिक नहीं है, अगर बाज़ार में हमारे बराबर में उसकी दुकान है तो उस यहाँ भी उसे तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए हमसे, उसे हमारी ज़ात से तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए, हमारी ज़बान से तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। हम अच्छे अखलाक का मुजाहरा करें, ये बताएं हम मुसलमान हैं। अपने तशख़्स को कायम रखें, अपने इस्लाम को, अपने मुसलमान को ऊपर रखें और ये बताएं कि मुसलमान ऐसे होते हैं। आज ये खूबी हमारे अंदर नहीं है, हम में से अक्सरियत इस खूबी से महरूम है। तो मेरे भाइयों, अल्लाह ताला की मदद कैसे आएगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फरमाया, फ़ाक़ीमुस्सलाह वआतुज़्ज़का वअतसिमू बिल्लाह हुवा मौलाकुम फ़निअमल मौला वनिअमन नसीर। ये सूरह हज की आखिरी आयत है। नमाज पढ़ो, नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो, वअतसिमू बिल्लाह, और अल्लाह से अपने रिश्ते को मजबूत करो, अल्लाह को पकड़ लो मजबूती के साथ, अल्लाह रब्बुल आलमीन को मजबूती से थाम लो। हुवा मौलाकुम, वही तुम्हारा कारसाज है, वही तुम्हारा मौला है, वही तुम्हारा मालिक है। फ़निअमल मौला वनिअमन नसीर, कितना उम्दा तुम्हारा कारसाज है और कितना उम्दा तुम्हारी मदद करने वाला है। तो मेरे भाइयों, इन आयात को हम अपने सामने रखें। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, सूरह तलाक की 3 आयात है और बड़ी अहम आयात है। फरमाया, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा
وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو شخص بھی اللہ کا تقوی اختیار کرے گا، پرہیزگاری کی زندگی اختیار کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو ایسی جگہ سے روزی عطا فرمائے گا کہ اسے گمان بھی نہیں ہوگا۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اسی کے ساتھ اللہ نے فرمایا وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور جو اللہ تعالیٰ پر کامل بھروسہ رکھے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جائے گا۔ اور اللہ جس کے لیے کافی ہو جائے گا، دنیا کی کوئی طاقت اسے نقصان نہیں پہنچا سکتی، اس کو ذلیل نہیں کر سکتی۔ اسی طرح اسی سورہ میں اللہ نے فرمایا وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو پرہیزگاری کی زندگی اختیار کرے گا اللہ اس کے کاموں کو آسان کر دے گا، اس کی مشکلوں کو آسان کر دے گا، اس کی پریشانیوں کو آسان کر دے گا۔ اور آگے فرمائے وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِ، اور جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا، پرہیزگاری کی زندگی اختیار کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا، اس کے گناہوں کو مٹا دے گا۔ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، اور ڈھیر سارا اجر اس کو عطا فرمائے گا۔ تو ان احکام پر، ان آیات پر ہم توجہ دیں، غور کریں، اور اللہ رب العالمین کی جناب میں سچی توبہ کریں، پشیمان ہوں، شرمندہ ہوں، رات کو اٹھیں، فجر سے پہلے اٹھیں، اللہ کو پکاریں، گڑ گڑائیں اس کے آگے، روئیں اس کے آگے، یقیناً حالات بدلیں گے، اور حالات ہمارے اپنے موافق ہوں گے، لیکن ہمیں یہ کام کرنے پڑیں گے جن کا حکم اللہ نے اپنی کتاب میں دیا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں دیا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، دین کا صحیح فہم عطا فرمائے، تقوی اور پرہیزگاری کی زندگی عطا فرمائے، توبہ و استغفار کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اور ہم اللہ سے یہ دعا کریں کہ اللہ ہم تیرے ہی بندے ہیں، تیری توحید کے ماننے والے ہیں، تیرے علاوہ کسی کے آگے سر نہیں جھکاتے، کسی کی عبادت نہیں کرتے۔ پروردگار تو ہی ہمارا ناصر اور حامی ہے، تو ہی ہمارا مولا ہے، تو نے ہی فرمایا ہے مجھ سے مانگو میں تمہیں دوں گا، ہم تجھ سے مانگ رہے ہیں، تو ہمیں عطا فرما دے، ہمیں توفیق دے دے، ہمارے حالات درست فرما دے، ہمارے حالات بہتر کر دے۔ اللہ کے آگے روئیں، گڑگڑائیں، اس سے معافی مانگیں اور توبہ کریں۔ اللہ تعالیٰ یقیناً توبہ کا قبول کرنے والا ہے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ کان غفارا۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، شعبان کی آج 5 تاریخ ہے، اگلا مہینہ انشاءاللہ رمضان کا ہے، یعنی رمضان کی آمد ہے، جو اسلامی مہینوں میں بڑا عظیم مہینہ ہے۔ شعبان کا یہ مہینہ اس اعتبار سے بڑا اہم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ اس مہینے میں روزے رکھتے تھے۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بخاری میں روایت ہے، فرماتی ہیں کہ ما رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استقبل صیام شہر الا رمضان وما رأیته فی شہر اکثر من صیام فی شعبان، یعنی میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رمضان کے پورے مہینے کے روزے رکھتے ہوئے دیکھا اور شعبان میں اکثر روزے رکھتے ہوئے دیکھا ہے، یعنی شعبان میں کثرت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے رکھتے تھے۔
اس لیے یہ نفلی روزے ہیں. اللہ تعالیٰ جسے توفیق دے وہ پہلی شعبان سے اور 15 شعبان تک کثرت کے ساتھ روزے رکھے. 15 کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں منع کیا ہے کہ جب شعبان کا آدھا ہو جائے, نصف ہو جائے, اذن تصف شعبان فلا تصومو, جب شعبان آدھا ہو جائے تو پھر روزہ مت رکھو. علماء نے اس حدیث کی شرح میں یہ بات بیان کی ہے کہ اس کی حکمت یہ ہے کہ کہیں آدمی زیادہ نفلی روزے رکھنے کی وجہ سے کمزور ہو جائے اور پھر رمضان کے فرض روزے نہ رکھ سکے, تو اس لیے اسے کہا گیا ہے کہ وہ 15 کے بعد چھوڑ دے. لیکن اگر کسی کا معمول ہے پیر اور جمعرات کا روزہ رکھنے کا تو وہ 15 کے بعد بھی رکھے. کسی کا یہ معمول ہے کہ وہ مہینے کے اخیر میں 3 روزے رکھتا ہے تو اسے رکھنے کی اجازت ہے, یہ ممانعت اس میں شامل نہیں ہے. تو روزوں کا اہتمام اس مہینے میں کثرت کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, ہمیں اس جانب توجہ دینی چاہیے اور اللہ سے توفیق مانگنی چاہیے کہ ہم شعبان کے اکثر دنوں میں روزہ رکھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. وارض اللہم عن الخلفاء الراشدین المہدیین ابی بکر وعمر وعثمان وعلی وعن سائر الصحابۃ والتابعین رضوان اللہ علیہم اجمعین. اللہم انصر الاسلام والمسلمین واذل الشرک والمشرکین والنصارى واليہود. اللہم شتت شملہم, اللہم مسق جمعہم, اللہم خالف بین کلمتہم, اللہم سلسل اقدامہم, اللہم فرق جمعہم. یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث, برحمتک نستغیث, برحمتک نستغیث. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما. یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث, برحمتک نستغیث, برحمتک نستغیث. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ علی النبی الکریم والحمد للہ رب العالمین.